वेलकम एंड अस्सलाम वालेकुम ग्रेड सेकेंड ईयर बॉयज़। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, जो हमारा पिछला लेक्चर था उसमें हम लोगों ने पढ़ा था क्रिप्स मिशन के बारे में कि किस तरह क्रिप्स मिशन आया और किस तरह वो नाकाम हुआ, उसकी तजावीज़ क्या थी, कांग्रेस ने क्यों रिजेक्ट किया, मुस्लिम लीग ने क्यों रिजेक्ट किया। तो इसी सीक्वेंस से हम आज आगे चलते हैं। तो हमारा जो आज का जो टॉपिक है वो है जी शिमला कॉन्फ्रेंस। शिमला कॉन्फ्रेंस 1945। थोड़ा सा इसका पस मंज़र पहले थोड़ा सा देखते हैं। तो स्टूडेंट्स, 1942 यानी 1942 में जो क्रिप्स मिशन की नाकामी के बाद इंडियन नेशनल कांग्रेस जो थी उसने हुकूमत बरतानिया पर दबाव डालना शुरू कर दिया कि वो हिंदुस्तान से अपना इक़्तिदार ख़त्म कर दे और जितने भी इख्तियारात हैं वो अक्सरियती जमात यानी इंडियन नेशनल कांग्रेस को दे दे। गांधी ने क्या किया, अपनी तहरीकों को तेज़ कर दिया। उसने अवाम को कहा कि वो अदालतों और दफ्तरों का बाइकआउट करें, सिविल नाफरमानी की तलकीन की, जलसों और जुलूसों के ज़रिए क़ुव्वत का ज़बरदस्त मुजाहरा जारी रखा। गांधी ने हिंदुस्तान छोड़ दो तहरीक का आगाज़ किया। गांधी और उसकी जो जमात थी इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है वो तवक्कुआत लगाए बैठी थी कि जंग में बरतानिया को शिकस्त होगी। तो उसने क्या किया, मुस्लिम लीग को भी नज़रअंदाज करते हुए हुकूमत को झुकाने का हर भरबा जो था वो उसने इस्तेमाल किया। लीग को वो जो है वो नज़रअंदाज कर रहे थे, वो बिल्कुल मुस्लिम लीग को उन्होंने छेड़ा ही नहीं है। तो कि उनको हुकूमत को हर तरीका उन्होंने अपनाया कि इसको हम जो है वो इसको झुकाएंगे, हर हरबा इस्तेमाल करें। जब उनकी तवक्कुआत पूरी ना हुई, बतदरीज जो है कि लगातार क्या हुआ, जंग का पासा जो था वो बरतानिया और उसके इत्तेहादियों के हक़ में पलटने लगा। हालात बदल गए तो कांग्रेस ने मुस्लिम लीग को साथ मिलाकर अपने दबाव को बढ़ाना चाहा। उसके लिए क्या हुआ कि गांधी जना मुज़ाकरात हुए। जो कायद-ए-आज़म और गांधी के दरमियान जो था कि तकरीबन 21 खतूत का तबादला भी हुआ और इनके बराह रास्त इनके मुज़ाकरात भी हुए, लेकिन इन मुज़ाकरात का कोई नतीजा ना निकल सका। गांधी ने जनाब को मुश्तरका जदोजहद में शामिल होने की दावत दी कि ये जो हम लोग कह रहे हैं कि इक़्तिदार हमारे हवाले का, जिसमें उसने शिरकत की दावत दी, लेकिन कायद-ए-आज़म वो ऐसे जाल में फंसने वाले नहीं थे। कायद-ए-आज़म ने पाकिस्तान की तख्लीक के अलावा किसी दूसरे फार्मूले पर गौर करने से इनकार कर दिया। अच्छा जी, तो फिर क्या हुआ कि जो वाइसराय हिंद था उस लॉर्ड वेवल ने क्या किया कि कहा कि मैं हिंदुस्तान के सियासी मुस्तकबिल के लिए अपनी जो मेरी एग्जेक्टिव है उसकी मैं नए सिरे से तश्कील करना चाहता हूँ। उसने तमाम जितने भी बड़ी बड़ी पार्टीज़ के रहनुमा थे उन्हें उसने शिरकत की दावत दी कि आप लोग आए और जो मैं ये कॉन्फ्रेंस कर रही हूँ इसमें मैं एग्जेक्टिव की जो कौंसल है इसमें मैं बना रहा हूँ, तो आप लोगों ने क्या करना है कि इसमें शिरकत की दावत देनी है। कहा कि मैं जो हूँ अब जो है अपनी एग्जेक्टिव काउंसिल जो है उसकी नसर नो तश्कील करना चाहता हूँ। तो इसके लिए जो है कि तमाम जितने भी पार्टी के लीडर से बड़ी पार्टीज़ के उन सब को उसने शिमला आने की दावत दी। उसने कॉन्फ्रेंस में कहा कि जो उसने एक प्लान अपना पेश किया जिसका नाम था वेवल प्लान। तो लॉर्ड वेवल जो था हिंदुस्तान में बरतानवी वाइसराय था, उसने बरसगीर के मसाइल पर गौर करने के लिए एक कॉन्फ्रेंस बुलाने का ऐलान किया। क्यों? ताकि मुस्तकबिल के आइन, हुकूमत की तश्कील और असम्बलियों के चुनाव के मुतालिक बुनियादी फ़ैसले किए जाएं। अब जो वेवल प्लान था, जो असल में ये जो शिमला कॉन्फ्रेंस थी उसमें उसने जो अपना प्लान इम्प्लीमेंट करना था वो क्या था, उसके कहते हैं कि जो बेसिक पॉइंट्स क्या थे। सबसे पहले कहते हैं कि मुस्तकबिल का जो दस्तूर यानी जो आइन बनाया जाएगा वो बरसगीर की तमाम सियासी ताकतों की मर्ज़ी से बनाया जाएगा, यानी उसमें मुस्लिम लीग भी है और कांग्रेस दोनों की मर्ज़ी से मुल्क बरसगीर का आइन बनाया जाएगा। नंबर 2 पे कहते हैं गवर्नर जनरल की इंतज़ामी कौंसिल बनाई जाएगी
اور کونسل میں برصغیر کی سیاسی قوتوں کے نمائندے شریک کیے جائیں گے۔ ان میں سے 6 ہندو ہوں گے اور 5 مسلمان ہوں گے۔ جو گورنر جنرل تھا اپنی انتظامی کونسل کی صدارت کرے گا اور کمانڈر ان چیف کے علاوہ دوسرے تمام ارکان کونسل کا تعلق برصغیر سے ہوگا، اور ارکان کا چناؤ گورنر جنرل خود کرے گا۔ ٹھیک ہو گیا۔ نمبر 4 پہ تھا مرکز میں انتظامی کونسل کو تشکیل دینے کے بعد، یعنی جو مرکز میں انتظامی کونسل بنائی جائے گی اس کے بعد تمام صوبوں میں بھی انتظامی کونسلیں منظم کی جائیں گی، یعنی وہاں پر بھی یہ بنائی جائے گی۔ اب شملہ کانفرنس کا انعقاد ہوا۔ ویول پلان پر غور کرنے کے لیے مختلف سیاسی جماعتوں کے اراکین کو شملہ کانفرنس میں شمولیت کی دعوت دی گئی۔ کانفرنس جو تھی 1945 میں صحت افزا مقام شملہ میں بلائی گئی۔ اب اس میں جو ارکان شریک تھے وہ کون کون سے تھے؟ سب سے پہلے کانگریس کی طرف سے پنڈت نہرو، ابوالکلام آزاد اور بلدیو سنگھ۔ مسلم لیگ کی طرف سے قائد اعظم لیاقت علی خان اور سردار عبدالرب نشتر۔ 3rd نمبر پہ تمام صوبوں کے وزرائے اعلیٰ۔ 4th نمبر پہ یونیسیڈ اور دیگر پارٹیوں کے نمائندے، یعنی ان سب کو انہوں نے بلایا۔ تو شملہ کانفرنس میں اب ناکامی کہتے ہیں کیوں ہوئی؟ بڑی توقعات کے ساتھ جتنے بھی وہ پارٹی کے لوگ تھے انہوں نے اس میں شرکت کی۔ کانگریس بہت خوش تھی کہ اسے حکومت سازی کا موقع ملنے والا ہے۔ البتہ اس نے کانفرنس میں شرکت سے پہلے ہی وضاحت کر دی تھی کہ وہ برصغیر کی تقسیم کے کسی فارمولے کو نہیں مانے گی۔ حکومت سازی پر گفتگو کا آغاز ہوا۔ 5 مسلمان وزراء کی نامزدگی کا مسئلہ پیش ہوا تو قائد اعظم کا موقف تھا کہ 5 مسلم وزراء کو مسلم لیگ نامزد کرے گی، جبکہ کانگریس چاہتی تھی کہ ایک مسلمان نشست اسے ملے جس پر وہ ابوالکلام آزاد کو اپوائنٹ کرے، جبکہ قائد اعظم ڈٹ کے، کیونکہ وہ صرف اور صرف مسلم لیگ کو مسلمانوں کی واحد نمائندہ جماعت منوانا چاہتے تھے۔ وائسرائے نے ابوالکلام آزاد کی بجائے پنجاب کا جو وزیر اعلیٰ تھا یونیسیڈ پارٹی کا سربراہ ملک خضر ٹوانا، اس کی نامزدگی پر قائد اعظم کو راضی کرنا چاہا کہ ابوالکلام آزاد کو نہیں دیتے تو ایک جو سیٹ ہے وہ خضر ٹوانا کو دے دو، لیکن قائد اعظم اپنی موقف سے نہ ہٹے۔ وہ چاہتے تھے کہ حکومت اور کانگریس صرف مسلم لیگ کو مسلمانوں کی نمائندگی کا حقدار مان لے۔ پھر کیا ہوا کہ جب تینوں فریق متفق نہ ہو سکے تو وائسرائے لارڈ ویول نے کہا کہ قائد آپ ایسا کریں کہ جناب آپ ایسا کرو کہ اپنے جو آپ لیڈر کھڑے کرنا چاہتے ہو ان کی ایک لسٹ یعنی ایک فہرست مجھے مہیا کرو، پھر میں اس پہ کوئی نیگوسیشن کرتا ہوں۔ تو قائد اعظم نے کہا کہ پہلے تم اس اصول کو مان لو کہ مسلم لیگ ہی مسلمانوں کی واحد نمائندہ جماعت ہے، تو پھر میں تمہیں اس کے بعد اس کی لسٹ تمہیں میں پرووائڈ کروں گا۔ تو پھر یہ ہوا کہ تینوں جو پارٹیز تھیں ان میں کوئی بھی متفق نہ ہو سکے تینوں کسی چیز پہ، اور اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ شملہ کانفرنس جو تھی بغیر کسی نتیجے کے ختم ہو گئی، یعنی ناکام ہو گئی۔ اچھا، پھر کیا تھا کہ اب کانفرنس کی ناکامی کا ذمہ دار کانگریس نے قائد اعظم کو شملہ کانفرنس کی ناکامی کا ذمہ دار ٹھہرایا۔ انہوں نے کہا کہ جو کانگریس قائد اعظم ہے صرف اور صرف اس ناکامی کے ذمہ دار صرف اور صرف قائد اعظم ہے۔ ویول نے بھی قائد اعظم کے بے لچک رویے پر بہت تنقید کی۔ قائد اعظم نے اخباری بیان میں کہا کہ شملہ کانفرنس میں پیش ہونے والا ویول پلان دراصل وائسرائے اور گاندھی کا پھیلایا ہوا مشترکہ جال تھا۔ اگر مسلم لیگ پلان قبول کر لیتی تو اسے پاکستان کے اصول میں کبھی کامیابی نہ ہوتی۔ بظاہر نتیجہ نکالا جا سکتا ہے نا کہ قائد اعظم کے سخت اور غیر لچکدار رویے کی وجہ سے بات آگے نہ بڑھ سکی، لیکن آنے والے سال میں ہونے والے عام انتخابات جو 1945-46 کے انتخابات تھے، انہوں نے اس بات کو ثابت کر دیا
کہ واقعی جو قائد اعظم نے کہا تھا وہ بالکل ٹھیک تھا کہ مسلمان صرف اور صرف مسلم لیگ کے ساتھ تھے. انہوں نے کانگریس، یونیسیٹ پارٹی اور مسلم جو مذہبی جماعتوں کو مسترد کرتے ہوئے مسلم لیگ کو ووٹ دے کر اپنی مکمل نمائندگی کا اختیار دے دیا. انتخابی نتائج نے قائد اعظم کی فراست اور ان کے موقف کی صداقت کا جو ثبوت تھا وہ فراہم جو تھا وہ انہوں نے کر دیا تھا. تو اسٹوڈنٹس یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک جی شملہ کانفرنس، اور اسی میں ہم لوگوں نے پڑھا ویول پلان کو. تو اسٹوڈنٹس اگر آپ کو شملہ کانفرنس 1945 میں ہوئی ہے تو ویول پلان کا پوچھا جائے تو ویول پلان جو تھی وہ بھی 1945 میں ہوا تھا. تو آپ لوگوں نے اسٹوڈنٹ جو آج کا لیکچر ہے اس کو آپ لوگوں نے میمورائز بھی کرنا ہے. اسائنمنٹ بھی آپ نے اس میں سے سارے MCQs کی بنانی ہے، اور اس کو بہت اچھے طریقے سے آپ لوگوں نے یاد بھی کرنا ہے، کیونکہ بورڈ کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو شملہ کانفرنس اکثر آپ کے پیپرز میں آتی ہے. تو اسٹوڈنٹس اپنا خیال رکھیے گا. اوکے، اللہ حافظ.